बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बैंगलिक्स के ऊपर खुश आमदीद। तो आज की वीडियो मैं फाइवर के रिलेटेड ही बनाने जा रहा हूँ। फाइवर के गिग को हम कैसे रैंक करते हैं, टॉप रेटेड कैसे बनते हैं, हम लेवल 2 पे कैसे जाते हैं, लेवल 1 के ऊपर कैसे जाते हैं। तो ये सारी डिटेल के साथ आपको बताऊँगा इस वीडियो में। तो चलते हैं जी, हम पहले अपनी आईडी खोलते हैं, उससे आपको बताता हूँ कि हम कैसे अपनी गिग को रैंक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम चेक करते हैं दूसरों की गिग्स को, ये मतलब जो टॉप रेटेड में है, जो रिकमेंडेड में है, जिनको फाइवर ने रिकमेंड किया हुआ है अपने जो कस्टमर हैं उनको कि ये आप इनसे ऑर्डर बनवाएं। तो इनको हम चेक करते हैं। पेज हम रिफ़्रेश करके चेक करते हैं। देखा हमने पेज रिफ़्रेश किया तो ये कुछ जो आईडी जो कुछ गिग्स थी वो चेंज होगी, क्योंकि फाइवर की स्ट्रेटजी जो होती है वो चेंज होती रहती है। कुछ गिग जो होती है वो डाउन हो जाती है, कुछ गिग उसके बाद जो होती है वो अप हो जाती है। उसकी वजह भी ये है कि जब हम ऑर्डर डिलीवर करते हैं तो आपकी गिग जो होती है वो रैंक में ऊपर आना शुरू हो जाती है। इसके अलावा अगर आप ऑर्डर टाइम से पहले आप ऑर्डर डिलीवर कर रहे हैं तो फिर भी आपकी जो गिग होगी वो रैंकिंग में ऊपर आएगी। अब हम बताएंगे हम अपनी गिग को रैंक कैसे कर सकते हैं, हम रैंकिंग में ऊपर कैसे लेके आते हैं। सपोज करें हम इस गिग को ओपन करते हैं, ये टॉप रेटेड की, ये टॉप रेटेड नहीं है, हम एक दो और गिग खोल लेते हैं लाइक दिस एंड लाइक दिस। अब हम इनको सर्च करते हैं जी, ये किसके देखें जी। सबसे पहली चीज़ जो फाइवर गिग रैंकिंग के लिए होती है वो ये चीज़ है, आपके रिव्यू जितने ज़्यादा होंगे उतनी आपकी गिग जो होगी वो फाइवर के फर्स्ट पेज के ऊपर आएगी। अगर आपकी गिग फाइवर के रिकमेंडेड पेज के फर्स्ट पे आ गई तो आपको ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी ऑर्डर कैच करने की, ऑटोमेटिकली आपके गिग के ऊपर क्या होंगे, ऑर्डर ऑटो पायलट आते जाएंगे। तो सबसे पहली चीज़ जो होगी वो आपका गिग का जो रिव्यू है वो है। रिव्यू जितने ज़्यादा होंगे, ये रिव्यू ही हैं सारे, जितने रिव्यू आपके ज़्यादा होंगे, 5 स्टार जितने आपके ज़्यादा होंगे उतने ही आप क्या होंगे, टॉप रेटिंग में होंगे। अब इस बंदे ने देखें अप्रैल 2017 में गिग बनाई है और इसके सिर्फ 484 रिव्यूज़ हैं, ये टॉप रेटेड है। तो फाइवर की स्ट्रेटजी ये है कि आप इसमें कोई बंदा भी टॉप रेटेड में जा सकता है, मुश्किल नहीं है। सबसे पहला जो होता है वो लेवल 1 होता है, वो तो आपको 10 ऑर्डर कंप्लीट करने के बाद आप अगर 400 अर्निंग कर लेते हैं तो आपको लेवल 1 मिल जाता है। इसके बाद फिर लेवल 2 जो होता है वो $2000 पे होता है, और लेवल जो टॉप रेटेड जो होते हैं वो $20,000 अगर आप कमाएँ, और आप मतलब कि उसकी जो होती है वो $20,000 होती है लिमिट डॉलर की, इतनी अर्निंग आप कर लेंगे तब आप टॉप रेटेड में जा सकते हैं। अब हम बताने क्या जा रहे हैं जी, ये देखें जी। सबसे पहली चीज़ ये है कि इस गिग का जो है टाइटल, अब इसका ये असल टाइटल नहीं है, इसका असल टाइटल कुछ और है, वो उसकी URL में नज़र आ रहा है, डू अ क्रिएटिव लोगो डिज़ाइन। उसने जो पहली गिग जो शुरू में बनाई थी, जब उसने टाइटल रखा था गिग बनाते वक्त, तो उसने रखा था डू अ क्रिएटिव लोगो डिज़ाइन, ठीक है। उसने बाद में गिग को क्या किया, एडिट किया और उसमें क्या किया, उसने चेंजेस कर दी। अब ये देखें, डू डिज़ाइन क्रिएटिव आई कैचिंग प्रोफेशनल ब्रांड लोगो। अब इस चीज़ में चेक करें, फाइंड सर्विसेज में सपोज हम लिखते हैं लोगो। अब फाइवर में वो चीज़ शो करेगा जो कस्टमर इसके ऊपर ज़्यादातर सर्च करते रहते हैं, लाइक लोगो डिज़ाइन का हो गया, बिजनेस लोगो हो गया, मिनिमल लोगो डिज़ाइन, लोगो एनिमेशन, 3D लोगो एट्सेट्रा। तो ये जो होते हैं, ये सारे जो होते हैं, ये सारे जो होंगे ये कस्टमर आप फाइवर के पेज के ऊपर सर्च करते रहते हैं। अब अगर आपने कोई गिग नहीं बनानी है तो आप इन जो ये जो नज़र आ रहे हैं टैग्स, इनको यूज़ करते हुए इनको कीवर्ड्स बनाएं। अब जितने ज़्यादा कीवर्ड्स
جو موسٹ کامن ہوں گے، آپ باقی بھی گیگ جو ہوں گی ٹاپ ریٹڈ ان کو سرچ کریں کہ کون سے کامن ہے اور کون سے زیادہ بائر جو ہوتے ہیں کن کے اوپر زیادہ اٹریکٹ ہو رہے ہیں، ان کی ایک لسٹ بنا لیں۔ اس لسٹ میں بعد میں جب آپ آئی ڈی بنائیں گے تو یہ سارے جو نظر آ رہے ہیں ان میں سے جو موسٹ کامن ہوں گے وہ اپنی کیا کریں، ٹائٹل میں یوز کریں۔ ٹائٹل میں جب آپ یوز کریں گے، سپوز آپ نے لکھا آئی ول ڈیزائن لوگو کریٹیو پروفیشنل آئی کیچنگ یونیک ایٹسٹرا، تو اس طرح کی چیزیں آپ ٹائٹل میں لکھتے جائیں۔ تو بعد میں آپ اس کو کیا کر لیں، ایک سمپل تھوڑا سا اٹریکٹیو بنانے کے لیے، کیونکہ وہ اس کا ایک ویو تو نہیں بنے گا جو آپ ایک ساتھ سارے یوز کر لیں گے کی بورڈ، لیکن وہ یہ ہوگا کہ آپ کا جو یو آر ایل ہوگا وہ جب بھی کوئی سرچ کرے گا تو وہ آپ کے یو آر ایل سے سرچ کرے گا، تو جو بھی آپ کا یو آر ایل کے اندر نیم آئے گا ادھر، ٹھیک ہے، وہ آپ کا سرچ میں آ جائے گا اور آپ کی گگ کیا ہو جائے گی، رینک میں ہوگی، وہ آپ کی جب بھی سرچ کرے گا وہ آپ کے فائور کے فرسٹ پیج کے اوپر آنا شروع ہو جائے گی۔ ایک طریقہ تو فرسٹ میتھڈ تو یہ والا ہو گیا ہاؤ ٹو رینک فائور کی، تو اس میں ایک کی ورڈ کا ہو گیا۔ سیکنڈ چیز یہ آتی ہے گگ امیج۔ اب دیکھیں آپ اس کے پیج کے اوپر دیکھیں، ادھر جو یہ فائور کا جو فرنٹ پیج ہے لوگو ڈیزائن کا، اب اس کے اوپر دیکھیں بہت اٹریکٹیو لوگو لگے ہوئے ہیں۔ یہ امیجز آپ کو کیا کرتی ہیں، اٹریکٹ کرتی ہیں۔ آپ ان امیجز کو دیکھ کے آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ اس کے اوپر کلک کریں، اس کو وزٹ کریں۔ اگر آپ مطلب واقعی بائر ہیں اور آپ سرچ کر رہے ہیں کوئی آرڈر، تو آپ ان گیگز کی امیجز کو، ان کی ڈسکرپشن کو، اس کی ٹائٹل کو پڑھ کے آپ پکی بات ہے کہ آپ اس کو کیا کر دیں گے، آرڈر کر دیں گے۔ گیگ امیجز جو ہوتی ہے وہ بنانے کے طریقے آپ کو میں نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا کہ ہم گیگ کی امیج کیسے ہم ڈیفائن کرتے ہیں گیگ کی امیج۔ لائک یہ دیکھیں ابھی ایک امیج تو پہلی سامنے آ گئی ہے، لائک اس بندے نے اپنا بتایا ہوا کہ لوگو ڈیزائنر ہے، اور ساتھ اس نے اپنی ایک اوریجنل پکچر بھی شو کر دی ہے تاکہ اوریجنلٹی شو ہو، یہ بندہ اور یہ بندہ جو ہے یہ سیم ہے۔ یہ چیز بھی افیکٹ کرتی ہے کیونکہ جو کسٹمر ہوتے ہیں وہ آپ کے اوپر ٹرسٹ تب بھی کرتے ہیں جب آپ اوریجنل ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کسی کی امیج فائور کے اوپر کاپی نہیں کرنی، مطلب لائک میں اس امیج کو اوپن کرتا ہوں، ٹھیک ہے، اوپن کرنے کے بعد میں کیا کرتا ہوں، اس کو فل اسکرین کے بعد اس کو میں کاپی کر کے اپنی جو اپنی آئی ڈی بناؤں گا یا اپنی جو گیگ بناؤں گا اس کے اوپر یہ یوز کر لوں، تو یہ فائور جو ہوتا ہے وہ 1 سیکنڈ کے اندر آپ کی گیگ کو کیا کرے گا، ڈینائی کر دے گا۔ اوکے، تو سیکنڈ چیز ہوگی امیج۔ آپ نے امیج کو جو بھی یوز کرنی ہے وہ آپ کی اپنی، اور کوئی ایسا کلر آپ نے دیکھیں، اس کا بیک گراؤنڈ کلر اس نے ایسا یوز کیا ہوا ہے کہ اس کا لوگو جو ہے وہ اٹریکٹ ہو رہا ہے، اس کا لوگو اٹریکٹ ہو رہا ہے۔ آپ اس کے اوپر کیا کریں، اب سیکنڈ چیز دیکھیں اس کی، یہ جو گیگ کی اس کی جو پروفائل امیج لگی ہوئی ہے یہ بھی اٹریکٹ کر رہی ہے، یہ بھی دکھا رہی ہے کہ بندہ واقعی کوئی کریٹیو ہے۔ تو آپ نے جتنا کریٹیو آپ شو کریں گے اپنے آپ کو فائور کے اوپر، اتنا ہی آپ کو آرڈر آنے کے چانسز میکسیمم ہو جائیں گے۔ اب تھرڈ بات ہم کریں گے جی ٹائٹل تو ہو گیا، گیگ امیج ہوگی۔ سوشل میڈیا شیئرنگ، آپ مطلب کہ آپ فیس بک یوز کرتے ہیں، آپ ٹویٹر یوز کرتے ہیں، تو آپ کیا کر سکتے ہیں، اس امیج کو، اس مطلب کو اپنی آئی ڈی کو آپ کیا کر سکتے ہیں، سوشل میڈیا کے اوپر کیا کر سکتے ہیں، شیئر کر سکتے ہیں۔ اب ادھر سے اس کو شیئر کریں، ٹھیک ہے، ادھر سے شیئر کریں، فیس بک پہ شیئر کریں، ادھر سوشل میڈیا ٹویٹر پہ شیئر کریں۔ اس کو شیئر کریں گے تو آپ کے کیا ہوگا، امپریشن زیادہ ہوں گے، جو بندہ اس کو کلک کرے گا، اگر مطلب کہ آپ کے جس بندے کو آپ کی گیگ کی امیج پسند آئے گی وہ لازمی بات ہے کہ آپ کی پروفائل کو وزٹ کرے گا، اس میں چیک کرے گا۔ جب وہ وزٹ کرے گا تو وہ ایک آپ کا ویو بھی ہو جائے گا، آپ کا امپریشن بھی اوپر جائے گا، اور آپ کا ایک کلک بھی ہو جائے گا۔ تو اس طرح جتنے آپ کے زیادہ امپریشن ہوں گے، جتنے آپ کے زیادہ کلکس ہوں گے، جتنے آپ کے زیادہ ویوز ہوں گے، آپ کی گیگ کیا کرے گی، رینک کرے گی۔